اسلام ناظرین، ظفر اقبال اسپائر ریئل اسٹیٹ کے پلیٹ فارم سے حاضر خدمت ہوں۔ اس سے پہلے میں آپ کے ساتھ رڈن اسلام آباد کے ڈفرنٹ ہاؤسنگ پروجیکٹس شیئر کرتا رہا ہوں، جس کے اندر ہاؤسنگ سوسائٹیز بھی ہیں، جس کے اندر ریزیڈینشیل پروجیکٹس بھی ہیں، ہائی ریز بلڈنگس بھی ہیں، کمرشل پروجیکٹس بھی ہیں، ڈفرنٹ ٹائپ کے جو اچھے پروجیکٹس ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہا ہوں۔ اور آج بھی آپ کے لیے میں ایک بڑا زبردست پروجیکٹ لے کے آیا ہوں۔ یہ پروجیکٹ ایک ایسا ہے جو آلریڈی رڈن اسلام آباد کے اندر اپنا نام بنا چکا ہے، جو سکسیزفل ہو چکا ہے، کامیاب ہو چکا ہے، وہ پروجیکٹ آپ کے ساتھ میں لے کے آ رہا ہوں۔ اور اس پروجیکٹ کی چونکہ مارکیٹ کے اندر ڈیمانڈ ہے، لوگ اس کے بارے میں اکثر پوچھ ہوتے ہیں، تو اس لیے آج میں نے سوچا کہ آپ کے ساتھ میں اس پروجیکٹ کے بارے سے بھی بات کر لوں۔ اور یہ پروجیکٹ ہے گلبرگ گرینز کا۔ گلبرگ گرینز ایک ایسا پروجیکٹ ہے جو آلریڈی کامیاب ہو چکا ہے، سکسیزفل پروجیکٹ ہے، اور اس کے والے سے کچھ چیزیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ لیکن اس پہ بات کرنے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہو تو یہ جو کارنر کے اوپر آپ کو سبسکرائب کا بٹن نظر آ رہا ہے، اس کے اوپر کلک کر دیجیے، اور ساتھ ہی بیل آئکن کو بھی دبا دیجیے تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک ان ٹائم پہنچ سکیں۔ تو آپ کے ساتھ میں ایک ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، یہ میری بیک کے اوپر بھی آپ کو چلتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ یہ گلبرگ گرینز کا ہے جو اس کا مین بلوورڈ ہے، وہاں کا جو ایریا ہے وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہا ہوں۔ آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی زبردست ڈیولپمنٹ اس کے اندر ہوئی ہوئی ہے۔ گلبرگ گرینز کے اندر ڈفرنٹ ٹائپ کی پراپرٹیز موجود ہیں، جس کے اندر جو سب سے ڈیمانڈنگ جو چیز ہے وہ اس کے فارم ہاؤسز ہیں۔ اور گلبرگ کے اندر جو فارم ہاؤسز کی اگر میں رینج کی بات کروں تو یہ آپ کو اراؤنڈ کوئی 6.5 کروڑ سے لے کر آپ کو 25 کروڑ تک کی رینج کے اندر مل جائیں گے، جس میں 4 کنال کے بھی ہیں، 5 کنال کے بھی ہیں، 10 کنال کے بھی ہیں، ڈفرنٹ سائز کے فارم ہاؤسز یہاں پہ اویلیبل ہیں۔ اس میں ڈیولپڈ فارم ہاؤسز بھی ہیں اور نان ڈیولپڈ فارم ہاؤسز بھی ہیں، تو دونوں طرح کے جو فارم ہاؤسز یہاں پہ آپ کو مل جائیں گے۔ اس کے علاوہ اس کے جو ریزیڈینشیل جو بلاک ہے وہ گلبرگ ریزیڈینشیا کے اندر ہے، وہاں پہ بھی آپ کو ڈیولپڈ پلاٹ بھی مل جائیں گے، نان ڈیولپڈ پلاٹ بھی مل جائیں گے آپ کو۔ اسی طرح سے اگر آپ کو کوئی بلڈنگ یعنی کوئی آپ کو بنا بنایا مکان یا کوئی ایسی پراپرٹی چاہیے، وہ بھی انشاءاللہ آپ کو ہم پرووائڈ کر دیں گے۔ ایسے ہی گلبرگ کا بلوورڈ ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہائی ریس کمرشلز بھی ہیں، اس کے اندر ہائی ریز ریزیڈینشیل بھی ہیں، جس کے اندر اپارٹمنٹس وغیرہ بھی ہیں، 1 بیڈ 2 بیڈ 3 بیڈ اپارٹمنٹس وغیرہ بھی ہیں۔ آپ کو کسی بھی قسم کی انوینٹری چاہیے وہ انشاءاللہ ہم آپ کو پرووائڈ کریں گے۔ تو اگر میں آپ کو اس وقت جو ایک بکنگ اس کی ہو رہی ہے وہ گلبرگ کے اندر جو اس کے ای اینڈ ایف ایگزیکٹوز کے اندر ہو رہی ہے، ای ایگزیکٹو کے اندر آپ کو 1 کنال کے پلاٹس مل جائیں گے آپ کو، جو آپ کو اراؤنڈ کوئی 1.35 کروڑ اس کی آفیشیل پرائس ہے، لیکن ہم ٹرائی کریں گے جتنا ڈسکاؤنٹ کروا کے ہم آپ کو دلوا سکے ہم ٹرائی کریں گے آپ کو دلوا دیں۔ اسی طرح سے جو اس کا ایف ایگزیکٹو کے اندر 10 مرلے اور 7 مرلے کی کٹنگ کی بکنگ ہو رہی ہے، اور یہ بھی آپ کو جو ہے کیش کے اوپر ملیں گے، لیکن یہ بھی ہم کوشش کریں گے آپ کو جتنا ڈسکاؤنٹ پاسبل ہوا کروا دیں گے، لیکن اس کی جو آفیشیل پرائس ہے وہ 10 مرلے کی 85 لاکھ ہے اور 7 مرلے کی وہ 68 لاکھ، یہ اس کی آفیشیل پرائسز چل رہی ہیں۔ ہمارے پاس الحمد للہ اس کے کنفرم آپشن موجود ہیں۔ گلبرگ کے اندر جو ایک پرابلم آ رہی ہے، آپ کو بہت سے احباب کہہ دیتے ہیں کہ یار آپ کو جس وقت ریکوائرمنٹ ہے آپ چیز ڈھونڈ رہے ہیں، لیکن کنفرم آپشنس نہیں ملتے۔ تو ہمارے پاس کنفرم انوینٹری کے آپشنس اویلیبل ہیں، آپ جو بھی چیز لینا چاہیں گے ہم آپ کو انشاءاللہ پرووائڈ کر دیں گے۔ اسی طرح سے گلبرگ ڈبل اے کے اندر آپ کو 5 مرلے کے پلاٹس وغیرہ بھی مل جائیں گے، اور یہ آپ کو اراؤنڈ کوئی 30-31 اس رینج کے اندر اس وقت مل جائیں گے۔ لیکن جو گلبرگ کے اندر یہ ہے کہ آپ کو ڈیلی بیسس کے اوپر ریٹ چینج ہو رہے ہوتے ہیں، اسی میں آپ کو ایگزیکٹ ریٹ اس وقت نہیں بتا سکتا، جب آپ کانٹیکٹ کریں گے تو آپ کو جو چیز چاہیے ہوگی وہ انشاءاللہ میں آپ کو پرووائڈ کر دوں گا۔ تو گلبرگ کی کنفرم انوینٹری کے حوالے سے آپ کچھ بھی انفارمیشن لینا چاہیں، آپ گلبرگ کے حوالے سے کچھ بھی جاننا چاہیں، کچھ انفارمیشن لینا چاہیں اس کی انوینٹریز کے حوالے سے، ڈیولپ پلاٹ، نان ڈیولپ پلاٹ، اپارٹمنٹس، کمرشل شاپس وغیرہ، کچھ بھی انوینٹری آپ لینا چاہیں، آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، یہ نیچے آپ کو ہمارا واٹس ایپ نمبر فلیش کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، آپ اس پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ آپ سے اگین ریکویسٹ کرنا چاہوں گا، اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہو تو نیچے جو سبسکرائب بٹن ہے اس کو دبا دیجیے، اور آپ سب دوستوں کو دیکھنے سننے کا بہت شکریہ۔